May Allah bless our country. Happy Independence Day from AenZay. Happy Independence Day. I wish you all a very happy Independence Day. I love Pakistan. Happy Independence Day. Wish you a very happy Independence Day. Happy Independence Day to the great nation. تمام پاکستانیوں کو جشن آزادی مبارک دل دل پاکستان جان جان پاکستان ہیپی 14 اگست پاکستان زندہ باد ہیپی انڈیپینڈنس ڈے ہیپی انڈیپینڈنس ڈے اس چمن کے پھولوں پر السلام علیکم میری طرف سے اور AenZay اسلام آباد ٹیم کی طرف سے تمام اہل وطن کو جشن آزادی مبارک تمام اہل وطن کو جشن آزادی مبارک آفتاب تم سے ہے یہ فضا تمہاری ہے اہل تمہارے ہیں کہکشاں کے یہ جالے رہ گزر